who is the most merciful and compassionate, who creates and fills our heart with faith, and who knows all about the even truth in the human heart. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. मैं सबसे पहले इस प्रोग्राम के ऑर्गेनाइजर्स का और मैनेजमेंट का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ यहाँ पर इनवाइट करने के लिए। जिस तरह के आज के प्रोग्राम का जो टाइटल है आसमत के उस्ताद के हवाले से, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा उस्ताद की इज्जत रिस्पेक्ट के हवाले से, और वो क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं उस्ताद की कि जिसको फॉलो करने के बाद एक उस्ताद एक शागिर्द की बेहतरीन तरीके से तरबियत करता है, और वो क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं शागिर्द की, स्टूडेंट्स की, कि वो अपने उस्ताद की बात मानकर और जो राह उनको दिखाई गई उसी को प्रॉपर तरीके से फॉलो करके जो जिंदगी के मकासद हैं, द विजन ऑफ लाइफ, द गोल ऑफ लाइफ, उसको अचीव कर सके। देखिए, उस्ताद की इज्जत करना बहुत ज्यादा जरूरी है। बचपन में हमें तो बताया जाता है कि बड़ों की इज्जत करो, माँ बाप की इज्जत करो, उस्ताद की इज्जत करो, लेकिन उस प्रॉपर तरीके से हमें ये चीज नहीं बताई जाती कि उस्ताद की इज्जत करो, लेकिन क्यों करो। तो उस चीज को ना बताने की वजह से हमारे शागिर्द उस्ताद की इज्जत करने से वो पीछे रह जाते हैं, मतलब उनकी सही तरीके से इज्जत नहीं कर पाते। देखिए, दो किस्म की इज्जत होती है, पहले वो जो कि आप आर्टिफिशियल किसी को करते हो, लेकिन दूसरी वो इज्जत जो कि दिल से आप किसी को करते हो। बहुत सारे ऐसे शागिर्द आपने देखे होंगे कि जब भी वो क्लासरूम में एंटर होते हैं अपने उस्ताद के हाथ छूते हैं, उनसे दुआ लेते हैं, उनके साथ बैठते हैं, और उनकी बातें सुनना उनको अच्छा लगता है। ये उस्ताद की दिल से इज्जत करना होता है। लेकिन एक वो इज्जत होती है जो कि आर्टिफिशियली हमें सिखाई जाती है। क्लासरूम में जा रहे हो, सर, अस्सलाम वालेकुम सर, और आराम से अपनी कुर्सी पर बैठ जाओ। उस्ताद की इज्जत करना क्यों जरूरी है? देखिए, एक उस्ताद आप लोगों को जिंदगी जीने का तरीका सिखाता है। एक जिंदगी गुजारनी होती है और दूसरी जिंदगी जीनी होती है। जिंदगी के गुजारने से मुराद कि आपकी जिंदगी में कोई मकसद नहीं है, आप कुछ करना नहीं चाहते अपनी जिंदगी में, आराम से जिस तरह गुजर रही है आप यही सोच रहे हो जिस तरह गुजर रही है उस तरह गुजरने दो। और दूसरा जिंदगी जीना कि जिसमें आपके पास एक मकसद होता है कि मैंने जिंदगी में कुछ सीखकर कुछ नया करना है और अपनी सोसाइटी, अपने मुल्क, अपने कौम और पूरी उम्मत मुस्लिमा की खिदमत करनी है। इसे जिंदगी जीना कहते हैं। और उस्ताद ही आपको सही तरीके से सिखाता है कि जिंदगी कैसे जी जाती है और अपनी जिंदगी में अपने आप को स्टेबल कैसे किया जाता है और अपने ही मकसद को कैसे ढूंढा जाता है, और उस पोटेंशियल को ढूंढने के बाद उसको किस तरीके से फॉलो किया जा सके। क्योंकि कुछ लोग ऐसे तो होते हैं जो कि अपने मकसद को ढूंढ पाते हैं, लेकिन उस मकसद को फिर कंटिन्यूअसली आगे नहीं बढ़ा पाते। तो उस्ताद उस मोड़ पर आपकी मदद करता है। फिर उस्ताद दो किस्म के, दो तरीकों से आपको पढ़ाते हैं। एक होता है फिजिकली और दूसरा जो है स्पिरिचुअली। फिजिकल से मना आप स्कूल जाते हो, क्लासरूम जाते हो, ट्यूशन के और टीचर के लिए जाते हो या मदरसा के जाते हो, वहां पर उस्ताद आपको फिजिकली सिखाता है। और स्पिरिचुअली से मुराद कि आपका एक रोल मॉडल होता है और उस रोल मॉडल को आप फॉलो करते हो, और जिस तरह उसने अपनी जिंदगी को जिया है और जिस तरह उसने अपने मकसद को फॉलो किया है, आप उसकी कोटेशंस को, उसकी किताबों को पढ़ते हो, उससे सीखते हो, और आप भी उसी तरह अपने आप को बनाने की कोशिश करते हो। इन दो तरीकों से आप सीखते हो। यहाँ पर जितने भी शागिर्द बैठे हैं, मैं उन सबको ये कहना चाहूंगा कि कभी भी जिंदगी में उस्ताद को नाराज न करना और हमेशा हर लम्हे पर उनकी इज्जत करना, क्योंकि जब तक आप अपने उस्ताद और अपने माँ बाप की इज्जत करना नहीं सीखेंगे और उनकी इज्जत नहीं करेंगे, तब तक आप अपनी जिंदगी में कुछ नया नहीं कर सकते, कुछ बड़ा नहीं कर सकते और अपने मकसद को अचीव नहीं कर सकते। यहाँ पे मैं आप लोगों के साथ एक वाकया शेयर करना चाहूंगा कि एक दफा सिकंदर आजम अलेक्जेंडर अपने उस्ताद के साथ जा रहे थे और रास्ते में एक दरिया आ गई।
تو استاد نے کہا کہ پہلے میں دریا کو پار کرتا ہوں کیونکہ میں استاد ہوں. لیکن سکندر اعظم نے آگے سے کہا کہ نہیں استاد، پہلے میں دریا کو پار کرتا ہوں، اور وہ ضد کیا کیا. تو استاد نے ایرسٹوٹل کے استاد انہوں نے اجازت دے دی سکندر اعظم کو کہ پہلے آپ دریا پار کرو. جب سکندر اعظم دریا پار کرتا ہے تو وہ کہتا ہے استاد محترم آپ اس رستے سے دریا کو پار کر سکتے ہیں. تو جب وہ دونوں دریا کو پار کرتے ہیں تو پھر سکندر اعظم کے استاد سکندر اعظم سے پوچھتے ہیں کہ آج آپ نے میری بات کو نہیں مانا، کیوں؟ تو سکندر اعظم آگے سے جواب دیتا ہے کہ ایسا کبھی زندگی میں تصور بھی نہیں کر سکتا کہ میں آپ کی بات کو نہ مانوں. اور پھر الیگزینڈر اپنے منہ سے وہ الفاظ بیان کرتا ہے کہ شاید آج کل کے وہ شاگرد جو کہ اپنے استاد کی عزت نہیں کرتے، استاد کی بات نہیں مانتے، شاید وہ نہ سمجھ پائے. الیگزینڈر آگے سے اپنے استاد کو جواب دیتا ہے کہ ایک سکندر اعظم اگر اس دنیا میں رہا تو وہ ایک ایرسٹوٹل کو پیدا نہیں کر پائے گا، لیکن اگر ایک ایرسٹوٹل اس دنیا میں رہا تو وہ لاکھوں کروڑوں سکندر اعظموں کو بنا پائے گا. یہ ہوتی ہے ایک استاد کی عزت کرنا. جس طرح میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ استاد کی عزت دل سے کی جاتی ہے. اب استاد کی رسپانسبلٹیز کیا ہے؟ وہ اپنے بچوں کو، اپنے شاگردوں کو کیا سکھائے اور کیسے سکھائے تاکہ اس کے شاگرد اس سے انسپائر ہو کر اس کی عزت کرنا شروع کرے. دیکھیں ایک استاد کی سب سے بڑی رسپانسبلٹی یہ ہے کہ وہ جو شاگرد اس کے پاس پڑھنے کے لیے آتے ہیں اس کو صحیح طریقے سے پڑھائے، اور کبھی دل میں اس بات کو نہ رکھے کہ یار یہ شاگرد مجھ سے سیکھے لیکن مجھ سے بڑا نہ بن پائے. آج کل کچھ ایسے استاد ہوتے ہیں جو کہ اسٹوڈنٹس کو پڑھاتے تو ہیں، ان کی تربیت تو کرتے ہیں، لیکن دل میں یہ سوچتے ہیں کہ میں ان کو سکھاؤں گا لیکن یہ مجھ سے بڑا نہ بن پائے، بلکہ یہ مجھ سے ہمیشہ چھوٹا ہی رہے. بلکہ استاد وہ ہوتا ہے جو کہ کلاس یا کچھ پڑھانے سے پہلے دل میں یہ دعا کرتا ہے کہ یا اللہ میں ان کو پڑھا رہا ہوں لیکن ان کو یہ جو علم یہ حاصل کر رہے ہیں اس علم سے یہ مجھ سے بھی کچھ بڑا کر کے حاصل کرے. یہ استاد کی دعا ہوتی ہے. ایک استاد کو چاہیے کہ وہ اپنے جو شاگرد ہیں اس کو انسپائر کر سکے تعلیم کی طرف. دیکھیں شاگرد تب تک ایک کلاس میں ایک چیز میں انٹرسٹ نہیں لے گا جب تک اسے انسپائر نہیں کیا جائے گا. ایک بچہ ہوتا ہے اسے کھیلنا اچھا لگتا ہے، کرکٹ کا شوق ہوتا ہے، فٹ بال کھیلنے کا شوق ہوتا ہے، سوئمنگ کرنے کا شوق ہوتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کو پتا ہوتا ہے اس چیز میں مزہ ہے، انٹرسٹ ہوتا ہے اس کا، اور وہ انٹرسٹ اس کا بلڈ کیا جاتا ہے. اور بلڈ کیسے ہوتا ہے؟ اس کے ماحول سے. تو ایک استاد کو چاہیے کہ وہ ایک ایسا ماحول بچوں کے لیے کریٹ کرے کہ جس میں ایک بچہ انٹرسٹ پیدا کرے اپنا، اور اسی انٹرسٹ کے بنیاد پر وہ چیزوں کو سیکھے اور نئی نئی ایفینیوز کو جنریٹ کر کے اپنی زندگی میں ایک مقصد کو اچیو کرے. تو سب سے بڑی رسپانسبلٹی استاد کی یہ ہے کہ وہ ایک انوائرمنٹ کریٹ کرے بچوں کے لیے تاکہ ان کا انٹرسٹ بنے. کیونکہ جب تک آپ کا کسی چیز میں پرسنل انٹرسٹ نہ ہو، آپ جتنا بھی کوشش کرو، جتنا بھی محنت کرو، اس چیز میں آپ کامیابی صحیح معنی میں کامیابی حاصل نہیں کر پاؤ گے. اب بات آتی ہے شاگرد کے رسپانسبلٹی پر. ایک اسٹوڈنٹ وہ ہوتا ہے، ایک شاگرد وہ ہوتا ہے جو کہ اپنے استاد کے کہی ہوئی ہر بات کو، ہر نصیحت کو پراپرلی سنتا ہے اور اسے امپلیمنٹ کرتا ہے اپنی پریکٹیکل لائف میں اور آپریشنلی ان چیزوں کو کرنا شروع کرتا ہے. تو آپ سب کو چاہیے کہ آپ استاد کی عزت کرنا شروع کریں، ان سے دعائیں لیں. وہ جو سجیشن آپ کو دیتے ہیں اس پر غور کرو اور اس کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرو. کیونکہ ایک استاد ہمیشہ اپنے شاگرد کا بھلا چاہتا ہے، وہ کبھی بھی اپنے شاگرد کو جو ہے پیچھے چھوڑنے کی بات نہیں کرتا، بلکہ ہمیشہ اس کو موٹیویٹ اور اس کو انسپائر کرنے کی کوشش کرتا ہے زندگی کے ہر موڑ پر. آپ کو زندگی میں ڈھیر ساری چیلنجز فیس ہوں گے. آپ ہو سکتا ہے کوئی آپ کی عزت نہ کرے، آپ کو پیچھے چھوڑے، آپ ایگزام میں فیل ہو جاؤ، آپ اپنا جو مقصد ہے اس کو اچیو نہ کر سکو. ڈھیر ساری چیلنجز آپ کے سامنے آئیں گے، لیکن ایک استاد وہ ہوتا ہے جو کہ اسی موقع پر آپ کو دوبارہ اٹھانے کی کوشش کرے، آپ کو دوبارہ زندہ کرنے کی کوشش کرے اور آپ کو دوبارہ موٹیویٹ کرنے کی کوشش کرے اور صحیح راہ دکھائے آپ کو. تو اپنے استاد کی عزت اور قدر کرنا شروع کریں، کیونکہ جب تک آپ ان کی قدر نہیں کریں گے، ان کی عزت نہیں کریں گے، تب تک آپ اپنی زندگی میں کسی بڑے مقصد کو یا اپنی زندگی میں کسی
गोल को, किसी विजन को, किसी ड्रीम को अचीव कर पाएंगे। तो मेरे साथ ही वादा करें कि आप अपने उस्ताद की इज्जत करेंगे, इनकी बात को मानेंगे, और वो जो सजेशन आपको देते हैं और आपकी पोटेंशियल को जाहिर करने की कोशिश करते हैं, आप उन्हीं रूल्स को फॉलो करके, उसी डिसिप्लिन को फॉलो करके आप अपनी जिंदगी में अपने मकसद को अचीव करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।